اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. واتخذ قوم موسیٰ من بعده من حلیهم عجلا جسدا له خوار، اور بنا لیا موسیٰ کی قوم نے ان کے بعد، حضرت موسیٰ علیہ السلام جب چلے گئے کوہ طور پر تو پیچھے یہ ایک فتنہ اٹھا ہے، سامری، یہ سامری جو ہے اس نے فتنہ اٹھایا، اور جو کچھ ان لوگوں کے پاس، اسرائیلیوں کے پاس، جو ان قبطیوں کے زیورات بہت سے رکھے ہوئے تھے امانتاً، وہ بھی جانتے تھے کہ یہ قوم، یہ چونکہ ابراہیم کی نسل میں سے ہیں تو یہ امانت دار ہیں، جب یہ وہاں سے چلے ہیں تو وہ سارے جو ہیں وہ زیورات بھی وہ لے کر آ گئے تھے اپنے دشمنوں کے، ان زیورات کو لے کر اس نے گلایا، آگ میں تمایا، گلایا اور اس سے ایک بچھڑے کی شکل بنائی، اور کچھ ایسی کاریگری رکھی کہ اس میں سے ہوا جب گزرتی تھی ایسے سوراخ رکھ دیے کہ اس میں سے ایسی آواز آتی تھی جیسے کہ بچھڑا جو ہے وہ بول رہا ہے، اور اس نے کہا یہ ہے تمہارا خدا، یہ موسیٰ تو بھول گیا، موسیٰ کو مغالطہ ہو گیا، وہ کہاں گیا ہے، کس خدا سے ملنے گیا، خدا تو یہ ہے. اور اس میں بھی ایک اور بات دوسری جگہ پر آ جائے گی، یہاں تو نہیں ہے، کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اصل میں اپنے اشتیاق اور محبت اور شوق اور جذبے کی وجہ سے قبل از وقت چلے گئے تھے، جو وقت معین تھا کوہ طور پر آنے کا اس سے پہلے. تو اللہ نے جواب طلبی کی تھی، ما عجلک عن قومک یا موسیٰ، اے موسیٰ اپنی قوم کو چھوڑ کر پہلے کیسے آ گئے ہو؟ اور انہوں نے جواب دیا، اجل تو الیک رب لے ترضا، پروردگار میں جلدی آیا تاکہ تو راضی ہو جائے، تو میرا شوق دیکھ، میرا اشتیاق دیکھ، تیری محبت، تجھ سے گفتگو اور کلام کی جو میرے اندر شوق ہے اس کی وجہ سے آیا ہوں. تو گویا کہ وہ تو شاباش کی توقع رکھتے تھے، یہاں ڈانٹ پڑ گئی. ما اجلک عن قومک یا موسیٰ، قال اجل تو الیک رب لے ترضا، لیکن اللہ نے فرمایا، فإنا فتنا قومک من بعدک، تمہاری اس اجلت کی وجہ سے ہم تمہاری قوم کو تمہارے بعد فتنے میں ڈال چکے ہیں. تو جلدی خیر کے لیے بھی نہیں کرنی چاہیے، خیر کے کام کو بھی عین وقت پر، سہج سہج پکے سو میٹھا ہو. تو اس عجل لہم سامری، سامری نے انہیں گمراہ کر دیا ہے، وہ تذکرہ ہو رہا ہے. من حلیہم، زیوروں سے، اجلن جسدن، ایک بدن سا بنایا، بچھڑے کا سا، لہو خوار، جس میں گائے کی سی آواز آتی تھی. علم یرو انہ لا یکلمہم، کیا انہوں نے یہ نہیں غور کیا کہ وہ نہ ان سے بات کر سکتا ہے، وہ گدھے کسی یا گھوڑے کسی یا بچھڑے کسی آواز سے تو کوئی بات نہیں بنتی. ولا یہدیہم سبیلا، نہ انہیں وہ کوئی راستہ بتا سکتا ہے. اتخذوہ وکانوا ظالمین، انہوں نے اسی کی عبادت شروع کر دی، اسے معبود بنا لیا اور وہ تھے بہت ظالم. ولما سقط فی ایدیہم ورأوا انہم قد ضلوا، اور جب ان کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے، پچھتاوا ہوا، یعنی ان میں سے بھی گویا کہ تین حصوں میں قوم تقسیم ہو گئی. ایک قوم، بڑا حصہ قوم کا وہ رہا جو اس گناہ میں شریک نہیں ہوا، ایک حصہ وہ تھا کہ جو کچھ دیر کے لیے شریک رہا لیکن فوراً ہوش میں آ گیا بعد، تیسرا حصہ وہ تھا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی واپسی تک اس پر اڑا رہا، جازم رہا. تو یہاں اس درمیانی طبقے کا ذکر ہو رہا ہے. ولما سقط فی ایدیہم ورأوا انہم ضلوا، جب ان کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے، ان کے پچھتاوا طاری ہوا، اور انہوں نے سوچا ہم تو گمراہ ہو گئے، ہم کیا کر بیٹھے. قالوا لئن لم يرحمنا ربنا، انہوں نے کہا کہ اگر ہمارے رب نے ہم پر رحم نہ فرمایا، ويغفر لنا، اور اگر ہمیں بخش نہ دیا، لنكونن من الخاسرین، تو ہم تو ہو جائیں گے بہت خسارے والوں میں سے. ولما رجع موسیٰ الى قومه غضبان اسفا، تو جب موسیٰ لوٹے اپنی قوم کے پاس، غضبان اسفا، غضبان یہ فعلان کے بدن پر، رحمان کے بدن پر، نہایت غضبناک، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا مزاج بھی جلالی تھا، پھر یہ کہ اتنی بڑی گمراہی، اور یہ اللہ تعالیٰ نے کوہ طور ہی پر بتا دیا تھا کہ تمہاری قوم پیچھے فتنے میں پڑ چکی ہے اور وہ گمراہ ہو چکی ہے. فَإِنَّا فَتَنَّا قَوْمَكَ مِنْ بَعْدِكَ وَعَدَ لَهُ السَّامِرِي، تو وہاں سے آئے ہی ہیں تو غضبناک تھے، غضبان آصفا، نہایت افسوس میں بھی اور سخت غضبناک. قَالَ بِئْسَ مَا خَلَفْتُمُونِي مِنْ بَعْدِي، یہ خطاب حضرت ہارون سے بھی ہو سکتا ہے اور اپنی پوری قوم سے بھی ہو سکتا ہے. بری ہے میری نیابت جو تم نے کی ہے میرے بعد. عاجل تم امر ربکم، تم نے اپنے رب کے معاملے کے اندر جلدی کی، میرا انتظار کرتے، اگر اس نے کچھ بنا ہی دیا تھا، کوئی شعبدہ دکھایا تھا، میرے آنے تک انتظار کر لیتے، میں تمہیں بتاتا اس کی حقیقت کیا ہے. والق الواح، انہوں نے وہ جو تختیاں لے کر آئے تھے کوہ طور سے، تورات والی، وہ تو ایک طرف ڈال دی. وہ اخذ براس اخیہ یجرہ الیہ، اور غضبناک ہو کر اپنے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام کے سر کے بال پکڑ لیے اور اپنی طرف کھینچا غصے میں، یہ تم نے کیا کیا میرے پیچھے، یہ میں تمہیں خلیفہ بنا کر گیا تھا.
قال ابن امہ، انہوں نے کہا اے میرے ماں جائے، اے میرے ماں کے بیٹے، ان القوم استضعفونی، قوم نے مجھے دبا لیا تھا، مجھے بے بس کر دیا تھا، وقادو یقتلوننی، اور وہ تو میرے قتل پر آمادہ ہو گئے تھے، میں نے انہیں روکا، میں نے منع کیا، لیکن وہ اس درجے اس معاملے کے اندر آگے بڑھ گئے تھے، قادو یقتلوننی، وہ تو مجھے قتل کرنے پر آمادہ تھے، فلا تشمت بی الاعداء، تو دیکھیں اب مجھ پر آپ دشمنوں کو ہنسنے کا موقع نہ دیں، ایک تو آپ کے پیچھے انہوں نے مجھے دبایا، میری توہین کی، مجھے قتل کرنے تک پر آمادہ ہو گئے، اب وہ دیکھیں گے کہ موسیٰ بھی آئے ہیں تو میرے بال آپ پکڑ کر کھینچ رہے ہیں اور میری توہین کر رہے ہیں، تو اس پر تو دشمن اور ہنسے گا، فلا تشمت بی الاعداء، شماتت اعداء، یہ ہمارے ہاں پھر اردو زبان میں محاورہ ہے، ولا تجعلنی مع القوم الظالمین، اور مجھے ان ظالموں کے ساتھ نہ کر دیجئے، میں ان کے ساتھ نہیں ہوں، نہ میں نے ان کے ساتھ اتفاق کیا ہے، میں روکتا رہا، منع کرتا رہا، قال رب اغفر لی ولی اخی، اب حضرت موسیٰ نے دعا کی اللہ سے، پروردگار بخش دے مجھے بھی اور میرے بھائی کو بھی، وادخلنا فی رحمتک کا، اور ہمیں داخل فرما اپنی رحمت میں، وانت ارحم الراحمین، اور یقیناً تو ہے تمام رحم کرنے والوں میں سب سے بڑھ کر رحم فرمانے والا، ان الذین اتخذوا العجل سینالهم غضب من ربهم، اب یہ فیصلہ انہوں نے دیا، یقیناً جن لوگوں نے اس بچڑے کو اپنا معبود بنایا، عن قریب ان پر آئے گا غضب ان کے رب کی طرف سے، گویا کہ قتل مرتد کی سزا جس کا ذکر ہم سورہ بقرہ میں پڑھ چکے ہیں، وذلت فی الحیات الدنیا، دنیا میں ذلت بھی آئے گی، وکذلک نجزی المفترین، اور اسی طریقے سے بہتان باندھنے والوں کو، جھوٹ گھڑنے والوں کو ہم جزا دیتے ہیں، والذین عملوا الصالحات ثم تابوا من بعدها وآمنوا، البتہ جن لوگوں نے کچھ دیر کے لیے یہ غلط کام کیا تھا لیکن پھر وہ توبہ کر لی انہوں نے، من بعدها، اس کے بعد، وآمنوا، اور ایمان لے آئے، ان ربک من بعدها لغفور الرحیم، تو یقیناً اس کے بعد آپ کا رب جو ہے غفور الرحیم ہے، جن سے عارضی طور پر یہ بات ہو گئی تھی پھر انہوں نے توبہ کر لی، ان کے لیے تو مغفرت ہے، اللہ تعالیٰ معاف فرمائے گا، غفور الرحیم ہے، البتہ جو اب تک اس پر اڑے رہے ہیں ان کے لیے یہ حد جاری کی جائے گی، یہ بالکل ایسے ہی جیسے سورہ مائدہ میں ہم نے پڑھا ہے محاربے والی آیت میں، کہ اگر کوئی ڈاکو ہے، راہزن ہے، کوئی ملک کے اندر فساد مچا رہے ہیں، تو اگر اس سے پہلے کہ تم ان پر قابو پاؤ اگر وہ توبہ کر لیں تو پھر ان کے لیے معاملہ اور ہوگا، پھر ان کے ساتھ نرمی بھی ہو سکتی ہے، معاف بھی کیا جا سکتا ہے، لیکن اگر قابو پا لو تو پھر ان کی سزا بہت سخت ہے، لیکن قابو پانے سے پہلے توبہ کر لیں تو ان کے لیے نرمی، اسی طرح یہاں معاملہ ہے، ولما سکت عن موسیٰ الغضب، جب موسیٰ کا غصہ کو ٹھنڈا پڑا، اخذ الالواح، اب انہوں نے وہ تختیاں اٹھائیں، وفی نسختہا ہدی ورحمۃ للذین ہم لربہم یرہبون، اور اس کی تحریر میں لکھا ہوئی تھی رحمت، ہدایت بھی اور رحمت بھی ان لوگوں کے حق میں جو اپنے رب سے ڈرتے ہیں، اپنے رب کا تقویٰ اور خوف رکھتے ہیں، صدق اللہ العظیم۔